اچھا بال، شانی بولر ہیں جی، محمد اقبال کہہ رہے ہیں نہیں بن سکتا، کچھ بھی ہو سکتا ہے جی. تیرا پلا ہے، تیرا خدا تیرا پلا کرے، تیرا تین کوئی شہ نظر نہیں آئی. اچھا بال کروایا ہے، اچھا بال کروایا ہے شانی نے، یہ میچ ون کر لیا ہے لگتا ہے. بس بہت اچھے بیٹسمین ہیں لیکن آج انہوں نے یہ لگا دیا چھکا. اور ایک اور چھکا لگا دیا ہے واصف رسول نے. ہو ہو، پہلی تین بالوں پر پلڑا بھاری تھا شانی کا، اگلی دو بالوں پر کیا کمال شاٹ کھیلے ہیں. بال پر 6 رن چاہیے. ہمارے ملک کمزور عوام کس کے حق میں یہ میچ؟ جو اچھا کرے گا آخری بال اور جیدمی اداد کا وہ گراؤنڈ یاد آ جاتا ہے. ہمیں آخری بال پر 6 رنز بنتا ہے اور جو انہوں نے شارجہ میں ڈالا تھا جو آج تک گھوم رہا ہے ہر پاکستانی عوام کے لیے، اور یہ آخری بال کرنے کے لیے آئے کہ اور 6 رنز. اس طرح 299 نے اپنا یہ میچ ون کر لیا. آخری تین بالوں پر انہوں نے بہت زیادہ محنت کرنے کے بعد یہ میچ جیت گئے. ہم ایسے لگتا تھا کہ بالکل ہار گئے ہیں. احمد خان کی بیٹنگ اور بالنگ پر پوری ٹیم نے پانی پھیر دیا ہے. ہم انوار خان کو اور ان کی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. عامر بھٹی اور نانوا جو ہم واصف کوچ انعام دے رہے ہیں جی، 5000 کا نوٹ واصف رسول کے لیے. واٹ اے میچ.